बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इमरान रियाज खान ने एक अहम तरीन मुतालबा किया है। इमरान रियाज खान का ये मुतालबा बड़ा है, बहुत अहम है। इस पर अमल दरामद होना चाहिए, क्योंकि पहले भी इस मुतालबे की तो नहीं, लेकिन ये जो इमरान रियाज खान ने मुतालबा किया है, इससे मिलती जुलती एक बात हमारे सामने आई थी, उस पर बड़ी ले दे हुई थी। अब इमरान रियाज खान का ये मुतालबा है, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन आपसे पहले दरख्वास्त, इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए। यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब बात इमरान रियाज खान के मुतालबे की। इमरान रियाज खान साहब ने मुतालबा किया है चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब से। वो ये कहते हैं कि काजी साहब ने ये क्लेम किया है कि जब से मैं चीफ जस्टिस बना हूं तब से, यानी जब से काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस बने तब से दबाव का कोई वाकया नहीं हुआ। तो मैं, यानी इमरान खान साहब ये कहते हैं कि तो मैं कई दफ़ा कह चुका हूं कि काजी फाइज ईसा साहब किसी भी केस में मुझे अदालत बुलाएं। इमरान रियाज कहते हैं जो मैं बताऊंगा ना अदालत के अंदर, पाकिस्तान की बड़ी मदद होगी। मैं बार बार ये कह रहा हूं कि काजी फाइज ईसा साहब ये क्लेम कर रहे हैं ना कि उनके आने के बाद कोई दबाव नहीं पड़ा पाकिस्तान की जुडिशरी के ऊपर, तो मैं बड़ी मदद कर सकता हूं। अगर काजी फाइज ईसा साहब मुझे अपनी अदालत में बुलवाएं तो मैं वहां आकर बता सकता हूं, शवाहिद दे सकता हूं और गवाही दे सकता हूं, और काजी साहब के कॉन्सेप्ट उस गवाही के बाद बड़े क्लियर हो जाएंगे। ये इमरान रियाज खान साहब ने काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से बात की, और उन्होंने कहा कि खुद जो है वो मैं जाऊंगा नहीं, क्योंकि उसके बाद जो होगा मुझे पता है। काजी फाइज ईसा साहब बुला लें किसी भी केस में, मैं चला जाऊंगा। ये इमरान रियाज खान साहब ने बात की। इससे पहले अदालत में नाम आया था काजी फाइज ईसा साहब की अदालत में इमरान रियाज खान का, और काजी फाइज ईसा साहब ने कहा था कि जिसको आना है खुद आए और आकर बताए कि उसके साथ क्या हुआ है। ऐसे तो हम जो है वो कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। कमोबेश ये बात हुई थी अदालत में, और इस पर सोशल मीडिया पर बड़ी ले दे हुई कि इमरान रियाज खान कमोबेश 4.5 महीने गायब रहा, कहाँ रहा, इसी मुल्क में था, क्या हुआ था, सियालकोट के एयरपोर्ट से गिरफ्तार हुआ था। इस पर सवालात उठे थे। तो काजी फाइज ईसा साहब ने जब ये बात की तो वो सवालात तमाम के तमाम दोबारा ज़िंदा हो गए थे। काजी फाइज ईसा के सामने दोबारा वो सवालात जो हैं वो दोहराए जा रहे थे। अब इमरान रियाज खान ने उनको कहा है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। तो अदालत की मदद करनी चाहिए, अच्छी बात है। इमरान रियाज खान कर रहे हैं ये मदद, और ये अदालत उज़्मा के लिए भी एक अच्छा मौका है कि एक बड़े नामवर सहाफ़ी को बुलाए और उसकी बात सुने। इसके बाद शाहिद असलम, इन्होंने ऐलान किया कि जो हालात हैं, जो वजूहात हैं, उनकी बुनियाद पर ये पाकिस्तान छोड़ गए हैं, और फिल वक्त पाकिस्तान छोड़ गए हैं, क्योंकि उसी ऐलान में उन्होंने बताया कि मैं मट्टी से जुड़ा इंसान हूँ और मैं वापस आऊँगा। और इस बात का हम सबको यकीन है। हम शाहिद असलम को जानते हैं, दोस्त हैं हमारे, कि वो वापस आएंगे। एक दिलेर सहाफ़ी हैं, बहादुर सहाफ़ी हैं, और बड़ा मेहनत करके अपना मकाम बनाने वाला सहाफ़ी शाहिद असलम। तो वो जो कह रहे हैं वो करके दिखाएंगे। इसलिए शाहिद असलम जो है, हमारे यहाँ बड़ी बड़ी ख़बरें, यानी जनरल कमर जावेद बाजवा और उनके करीबी लोगों के एसेट्स बहुत कम अरसे में कैसे इतने बड़े हुए, इस स्टोरी में शाहिद असलम साहब जो हैं उन्हें FIA ने गिरफ्तार कर लिया कि डाटा लीक हुआ तो इनके ज़रिए हुआ। अहमद नूरानी की वेबसाइट ने स्टोरी इनकी मदद से दी थी, ये भी हमारे सामने हुआ। फिर आसिफ अली जरदारी साहब की जब सदारत थी पहले वाली 2008 से 13 की असेंबली वाली, तो उस मौके पर शाहिद असलम साहब ने एक स्टोरी ब्रेक की, और शाहिद असलम ने उस स्टोरी में बताया कि इस्टेब्लिशमेंट से जुड़ी एक अहम शख्सियत और उनका जो काम था उसके हवाले से उन्होंने बात की, स्कैंडल था। फिर शाहिद असलम ने अभी जो इस्तीफ़ा आया अहम तरीन एमन बिलाल फैयाज साहब का, कोर कमांडर मंगला, उनके इस्तीफ़े के हवाले से जो स्टोरी थी वो शाहिद असलम साहब ने पूरी की पूरी तमाम डिटेल्स के साथ दी, माइन्यूट डिटेल्स के साथ। हमारे कुछ सहाफ़ियों ने, जैसे एक सहाफ़ी हमारे सीनियर हैं सईद चौधरी साहब, उन्होंने बाकायदा वो स्टोरी शाहिद असलम की पूरी जो थी वो अपने यूट्यूब चैनल पे स्टोरी की शक्ल में कर दी, एक वीडियो कर दी। शाहिद असलम ने कहा कि मेरी तो पूरी स्टोरी छाप दी। तो सईद चौधरी साहब ने उनको ये बताया कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे, मैंने आपको क्रेडिट दिया था,
لیکن وہ ایڈیٹنگ میں نکل گیا. یہ صحیح چوائس ہم نے بتایا تھا. تو شاہد اسلم صاحب جو ہے ان کی سٹوری پر بڑے لوگوں نے کام کیا. شاہد اسلم صاحب نے وہ بھی سٹوری پوری دی تھی. تو اب شاہد اسلم پاکستان چھوڑ گئے. ایک صاحب ہیں, یہ عام طور پر نا سوشل میڈیا پر جب لوگ دھمکی دیتے ہیں تو ان کے اکاؤنٹس ہوتے ہیں اس طرح کے کہ کیوٹ بوائے اور فلانی گرل اور فلانا منڈا, اس ٹائپ کے اکاؤنٹ ہوتے ہیں جن کا کوئی چہرہ نہیں ہوتا, کوئی نام نہیں ہوتا, شناخت نہیں ہوتی. لیکن یہ ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے جو شاہد اسلم کو دھمکی دے رہا ہے. ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے, بلو ٹیک والا, خواجہ یاسین عثمانی اس کا نام ہے. اور یہ اپنے ٹویٹر پروفائل میں لکھتا ہے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ, بلاگر, پولیٹیکل کمنٹیٹر, اینتھوزیاسٹ, پتہ نہیں اب یہ کیسے لکھا ہے اس نے, نریٹیوز, شیپنگ نریٹیوز پاکستان, اس نے یہ اپنے بایو میں لکھا ہوا ہے. اور آگے یہی شخص جو ہے وہ شاہد اسلم کو دھمکی دیتا ہے, اور دھمکی دیتے ہوئے جو باتیں یہ شاہد اسلم سے لکھتا ہے ٹویٹر پہ ڈی ایم میں جا کے, پرسنل میسج میں, وہ ہیں تم جہاں بھی ہو ارشد ڈیش, تم جہاں بھی ہو ڈیش ڈیش ڈیش, ارشد شریف بھی کینیا گیا تھا. اب یہ کیا بتانا چاہ رہا ہے؟ ارشد شریف کینیا گیا تھا, ارشد شریف کی وہاں پر شہادت ہوئی. جن حالات میں ارشد شریف پاکستان سے نکلنے پر مجبور ہوئے, دبئی سے نکالے گئے, اس کے بعد کینیا گئے تھے, وہاں پر ان کی شہادت ہوئی تھی. اب یہ کہہ رہا ہے خواجہ یاسین عثمانی تم جہاں بھی ہو ارشد شریف بھی کینیا گیا تھا. پھر آگے شاہد اسلم کو کہتا ہے جھوٹے نوسر باز, تم جھوٹی من گھڑت شرلی چھوڑ کر ملک سے بھاگ گئے ہو, سستی شہرت کا بھوکا, ڈالروں کا پجاری. اس کے بعد اس نے اب یہ پنجابی ہے, انگلش ہے, رومن ہے, کیا لکھا ہوا ہے مجھے نہیں پتا. اس کے بعد اس نے جو لکھا ہوا ہے وہ پین وغیرہ کچھ لکھا ہوا ہے. لیکن پھر مجھے کسی نے کہا کہ اس کے ساتھ جو آگے ایک لکھا ہوا ہے الف کے بغیر, اس کا مطلب اس شخص نے گالی لکھی ہوئی ہے شاہد اسلم کو. تو یہ ہے. اب یہ جو ارشد شریف کے حوالے سے دھمکی دے رہا ہے شاہد اسلم کو کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ ارشد شریف بھی کینیا گیا تھا, یہ کیا کہنا چاہتا ہے؟ پھر اس اکاؤنٹ پر ہمیں نظر کیا آتا ہے کہ جو بایو ہے, بایو کے بعد پن ٹویٹ جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا ہے. تو یہ شخص جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف مخالف خود کو ظاہر کر رہا ہے, ایک صحافی کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے, ایک قتل کیے گئے صحافی کے حالات بتا رہا ہے کہ وہ بھی چلا گیا تھا. یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ تو باقاعدہ طور پر اداروں کے لیے ایک کیس ہے کہ اس کو نشان عبرت بنائیں کہ یہ کیسے پاکستان کے اداروں پہ الزام لگا رہا ہے, کیا کر رہا ہے یہ شخص, اور ایک صحافی کو اس طرح سے دھمکیاں دے رہا ہے. یہ تو قابل برداشت ہونا ہی نہیں چاہیے جو یہ بندہ کر رہا ہے. اور حیرت ہے کہ یہ اطمینان سے, دھڑلے سے, چہرہ دکھا کر, ویریفائڈ اکاؤنٹ نام بتا کر رہا ہے. تو یہ کیسے کر رہا ہے, میں اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوں. بشرا بی بی کی بیٹی والی بات دیکھیے, بشرا بی بی کی 2 بیٹیاں سامنے آئیں اور انہوں نے خاور فرید مانیکا کی بات غلط ہے یہ بتا دیا. انہوں نے کہا ہماری والدہ نے گھر میں عدت پوری کر لی تھی. پھر اس کے بعد ایک تصویر اور آئی. اب یہ جو تصویر تھی جو مزید آئی یہ سوشل میڈیا پر ڈالی عمران بلال نام کے ایک صاحب نے بھی, ان سے پہلے عدیل آصف, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پہ بڑی تنقید کی. کچھ پرو پی ایم ایل این لوگوں کے یہ پوڈ کاسٹ وغیرہ بھی کرتے رہے ہیں, اور انہوں نے کچھ گانے وغیرہ بھی بنائے پیروڈی عمران خان صاحب کا مذاق اڑانے کے لیے. عدیل آصف نے بھی, عمران بلال نے بھی ٹویٹر پہ آگے لکھا کم و بیش اس طرح کی بات کہ خاور فرید مانیکا کی ایک بیٹی آ گئی ہے. یہ بیٹی سامنے آئی ہے, عمران خان اور بشرا بی بی کا کچا چٹھا کھول کر اس نے رکھ دیا ہے. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بیٹی سب کچھ بتا رہی ہے, ہم تو شرم کے مارے کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. اور پھر یہ بیٹی کہہ رہی ہے کہ میری ماں, عمران خان, مختلف باتیں, والد کا نکاح, ریلیشن شپ, میرا والد خاور فرید مانیکا بدقسمت, یہ باتیں یہ بیٹی کر رہی ہے. ایک تو میں نے فیملی سے, ہم لوگوں نے الگ پہ انٹرویو بھی کیا تھا, تو آپ جانتے ہی ہیں کہ مریم ریاض بٹو صاحبہ ہیں جن کی یہ بھانجیاں ہیں, بچیاں, ان سے معلوم کیا جا سکتا ہے, فیملی کے دیگر لوگوں سے معلوم کیا جا سکتا ہے, پاک پتن میں کچھ دوست ہیں ان سے معلوم کیا جا سکتا ہے. تو میں نے یہ باقاعدہ ایک سے زائد جگہوں سے معلوم کیا. یہ خاور فرید مانیکا کی, اور جب بشرا بی بی ان سے نکاح میں تھی, یہ ان کی بیٹی نہیں ہے. یہ بالکل غلط خبر ہے. ایک یہ باقاعدہ طور پر جن اکاؤنٹ سے آ رہا ہے وہ پرو پی ایم ایل این اکاؤنٹس ہیں, تو ان کی طرف سے یہ ڈالا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے یہ جو نئی ایجنسی بنی ہے NCCIA, نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ٹائپ, تو یہ بھی ان لوگوں سے پوچھ سکتی ہے کہ تم لوگ یہ غلط خبر کہاں سے پھیلا رہے ہو,
پوچھنا چاہیے ان لوگوں سے. لیکن بہرحال ان لوگوں نے اکاؤنٹ پر اپنے ڈال کر خبر پھیلائی ہے. خبر مکمل طور پر غلط ہے. یہ بشرا بی بی کی بیٹیوں نے جو آ کے بتایا خاور فرید مانیکا کے بارے میں، اس کے بعد یہ حرکت کی گئی ہے، لیکن یہ حرکت غلط ہے. اور آخر میں آپ سے عرض کروں کہ خبر آئی تھی انوار اللہ کاکڑ، سابق نگراں وزیر اعظم جن کا حنیف عباسی سے پھڈا بھی ہو گیا تھا، ان کو طلب کر لیا گیا ہے. یہ جو گندم اسکینڈل پر تحقیقات ہو رہی ہیں اس کے سلسلے میں طلب کر لیا گیا ہے. اور محمد محمود جو تھے سیکرٹری فوڈ تھے، ان کو بھی طلب کر لیا گیا ہے. لیکن اب خبر یہ آ رہی ہے کہ انوار اللہ کاکڑ کو اور محسن نقوی کو طلب کیے جانے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور یہ صاف طور پر اعلان کر دیا گیا ہے. تو رائے تو پہلی آ رہی تھی کہ کاکڑ صاحب سے نون لیگ کیسے نپٹے گی. کاکڑ صاحب تو فوری طور پر فارم 47 کی بات کر رہے ہیں. تو نون لیگ والوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ کاکڑ صاحب سے سینگ نہ پھنسائیں، اس کا انہیں نقصان ہو سکتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.